رسول ہوتا ہے بس وہی باؤسول ہوتا ہے جو قدائے بطول ہوتا ہے جو قدائے بطول ہوتا ہے فاطمہ کے لبوں کی جنبش پر آیتوں کا نور خوشنودی اللہ کی سنت زہرا کی زینب نے دربار یزیدی فتح کیا اغنی کا لے کر ہمت زہرا کی اغنی کا لے کر ہمت زہرا کی شیر پڑھائے کر لیں ساکن غیبہ بے سایہ ہے دھوپ میں تربت زہرا کی صلوات پڑھو محمد پر والے اللہ اکبر مل جل کر صلوات پڑھو دے عظمت محمد والے ملاحظہ کرنے کے مطلب دو تین شعر اور حاضر کرنا دین کی روح رواں ہے فاطمہ دین کی روح رواں ہے فاطمہ دین کی روح رواں ہے فاطمہ جسم ہے شبیر جان ہے فاطمہ جو ہے سردار جوانان جنا جو ہے سردار جوانان جنا ایسے شہزادوں کی ماں ہے فاطمہ
कृष्ण इनको छू नहीं सकता कभी, ऋषिन को छू नहीं सकता कभी, इसमतों के दरमिया है फातिमा, इसमतों के दरमिया है फातिमा। मिलाद जनाब शहजादी कौन है, शेर हाजिर कर रहा हूं। इसमतों के दरमिया है फातिमा, आमद शहर नवाज दीजिएगा। मैं आप भाई खास तौर से कर रहा हूं ताज भाई। नूर का एक कारवां है बातमान, आके चौखा आके चौखट पर सितारे ने कहा, इस जमीन पर आसमां है جسم ہے شبیر جاں ہے فاطمہ، جو ہے سردار جوانان جنا، ایسے شہزادوں کی ماں ہے فاطمہ، ایسے شہزادوں کی ماں فاطمہ، ایسے شہزادوں کی ماں ہے فاطمہ۔ ملاحظہ کر لیں، نواں سادہ جامع المنتظر میں مصرع ہوا تھے، کبھی کافی ہے گلشن کو سجانے کے لیے۔ ملاحظہ کر لیں، ایک کلی کافی ہے گلشن کو سجانے کے لیے۔ ایک مرتبہ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ ہر خوشی ہر غم ہے یوں تو، ہر خوشی ہر غم ہے یوں تو، آنے جانے کے لیے، ہر خوشی ہر غم ہے یوں تو، آنے جانے کے لیے، آنے جانے کے لیے۔ دوسرا
جائے تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا. ہر خوشی ہر غم ہے یوں تو آنے جانے کے لیے, آنے جانے کے لیے ہے ہمیشہ بھیڑ لیکن ہر زمانے کے لیے, ہمیشہ بھیڑ لیکن ہر زمانے کے لیے, ہر زمانے کے لیے ملاحظہ کر لیں ایسا سمجھتے شہزادی کون ہے, ہمیں شبیر لیکن ہر زمانے کے لیے مصطفیٰ کو بارگاہ میں یہاں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ ابھی تک بھی نہیں جڑے ہیں نہیں بولے ہیں وہ اس شعر پہ اگر پسند آ جائے تو مجھے دعاؤں سے نواز دیجیے گا. خاص طور سے کر رہا ہوں میں آپ سے, ایک گلی کا بھی ہے گلشن کو سجانے کے موت
لیتی ہے اجازت باطل کو نہ